समंदर पुरसकून था, लोग तस्वीरें बना रहे थे, हंस रहे थे, सफर से लुत्फ उठा रहे थे। मगर इन्हें ये मालूम नहीं था कि इसी जहाज पर एक खामोश बीमारी जन्म ले चुकी है। चंद दिन बाद यही बहरी जहाज दुनिया भर के खौफ, करंतना, अमवात और आलमी इमरजेंसी की अलामत बनने वाला था। सवाल सिर्फ ये नहीं था कि लोग बीमार क्यों हो रहे हैं, असल सवाल ये था कि अगर समंदर के बीच मौत सफर करना शुरू कर दे तो दुनिया इसे रोकेगी कैसे। ताजा मालूमात के मुताबिक ये वाकया MV हॉन्डियस नामी डिच परचम वाले बहरी जहाज से जुड़ा हुआ है। आलमी इदारा सेहत के मुताबिक 2 मई 2026 को इस जहाज पर शदीद सांस की बीमारी के मरीजों की इत्तला दी गई। 4 मई के पहली रिपोर्ट में 7 मरीज, 3 अमवात और 1 शदीद बीमार मरीज का जिक्र था। 8 मई को मजीद मरीजों की तस्दीक हुई और 13 मई को आलमी इदारा सेहत ने कई मुल्कों से जुड़े मजीद मरीजों की ताज़ा सूरत हाल दी। यूरोपीय मरकज के मुताबिक ये बीमारी एडीज हेंटा वायरस से जुड़ी हुई है और 15 मई तक सूरत हाल को रोजाना ताज़ा किया जा रहा था। 1 अप्रैल 2026 को एक बहरी जहाज जनूबी अर्जेंटीना के शहर ओशवाया से रवाना हुआ। इस जहाज का नाम MV हॉन्डियस था। ये एक आम तफरीही बहरी सफर समझा जा रहा था। मुसाफिर समंदर, दूर दराज इलाकों और कुदरती मनाजिर देखने के लिए इस जहाज पर सवार हुए थे। किसी के जहन में ख्याल भी नहीं था कि यह सफर चंद दिन के बाद दुनिया भर के लिए खौफ, बीमारी और करंतना की खबर बन जाएगा। शुरू में सब कुछ मामूल के मुताबिक था। लोग जहाज पर घूम रहे थे, खाना खा रहे थे, समंदर के नज़ारे देख रहे थे, तस्वीरें बना रहे थे और अपने सफर को यादगार बनाने की कोशिश कर रहे थे। मगर फिर आहिस्ता आहिस्ता कुछ मुसाफिरों में बुखार, कमजोरी, जिस्म में दर्द और सांस की तकलीफ जैसी अलामत सामने आने लगी। पहले ये समझा गया कि शायद आम बीमारी है, शायद मौसम का असर है, शायद सफर की थकन है, लेकिन वक्त के साथ मामला संगीन होता गया। एक के बाद एक मरीज सामने आने लगा। कुछ लोगों की हालत ज्यादा खराब हुई और फिर अमवात की खबर ने इस पूरे सफर को एक खौफनाक कहानी में बदल दिया। 2 मई 2026 को यह मामला बाकायदा तौर पर आलमी इदारा सेहत तक जा पहुंचा। इत्तला दी गई कि MV हॉन्डियस पर शदीद सांस की बीमारी के कई मरीज मौजूद हैं। इस वक्त जहाज पर मुसाफिर और अमला मिलकर 147 लोग मौजूद थे। ये खबर जैसे ही सामने आई, समंदर के बीच मौजूद एक जहाज अचानक दुनिया की तवज्जो का मरकज बन गया। 4 मई 2026 को आलमी इदारा सेहत ने पहली रिपोर्ट जारी की। इस रिपोर्ट में बताया गया कि 7 मरीज सामने आ चुके हैं। 2 मरीजों में हटना वायरस की तस्दीक हो चुकी है। 5 मरीज मुश्तबा हैं। 3 अफराद की मौत हो चुकी है। 1 मरीज की हालत बहुत नाजुक है और कुछ लोगों में हल्की अलामत मौजूद है। ये एदाद सिर्फ एदाद नहीं थे, ये एक बड़े खतरे की अलामत थे, क्योंकि जब बीमारी जमीन पर फैलती है तो शहर, अस्पताल और सरहदें सामने होती हैं। मगर जब बीमारी समंदर के बीच एक जहाज पर हो तो हर फैसला मुश्किल हो जाता है। सवाल ये था कि ये जहाज कहाँ जाएगा, कौन सा मुल्क इसे बंदरगाह पर आने देगा, बीमार लोगों को कहाँ उतारा जाएगा, सेहतमंद नजर आने वाले मुसाफिरों का क्या किया जाएगा, और सबसे बढ़कर ये कि अगर ये बीमारी फैल गई तो जिम्मेदारी किस पर आएगी। यही वो मकाम था जहां एक तिबी मसला, आलमी खौफ, हुकूमती फैसलों और इंसानी बेबसी की कहानी बन गया। 6 मई 2026 को मामला और ज्यादा हसास हो गया। जहाज कैप वर्दे के करीब मौजूद था, लेकिन वहां इसे आम अंदाज में बंदरगाह पर आने या लोगों को उतरने की इजाजत न मिली। वजह अवामी सेहत का खौफ था। हकाम के सामने एक तरफ बीमार इंसान थे जिन्हें मदद चाहिए थी और दूसरी तरफ अपने शहरियों को मुमकिन खतरे से बचाने की जिम्मेदारी थी। इसी दौरान स्पेन और कैनरी जज़ायर का नाम सामने आया। स्पेन की मरकजी हुकूमत की तरफ से तिबी इंतजामात के साथ जहाज को संभालने की बात हुई, मगर कैनरी जज़ायर की मकामी हुकूमत ने सख्त मुखालफत शुरू की। इनका खौफ ये था कि अगर जहाज को बंदरगाह के करीब लाया गया और बीमारी फैल गई तो जज़ायर के लोगों के लिए खतरा बढ़ सकता है। यहाँ से कहानी सिर्फ एक बीमारी की नहीं रही, बल्कि सरहद, इख्तियार, अवामी दबाव, हुकूमतों के फैसले और इंसानियत के इम्तिहान की कहानी बन गई। 8 मई 2026 को आलमी इदारा सेहत की दूसरी ताज़ा रिपोर्ट आई। इसमें बताया गया कि पहले जिन मरीजों को मुश्तबा कहा जा रहा था, इनमें से मजीद मरीजों में बीमारी की तस्दीक हुई।
اور ایک نیا تصدیق شدہ مریض بھی سامنے آیا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ خطرہ ختم نہیں ہوا تھا، بلکہ معاملہ ابھی بھی بدل رہا تھا۔ ہر گزرتا دن نئی خبر لا رہا تھا۔ جہاز پر موجود لوگ بے یقینی میں تھے، جو بیمار تھے وہ علاج کے انتظار میں تھے، جو بظاہر ٹھیک تھے وہ خوف میں تھے کہ کہیں بیماری ان کے اندر خاموشی سے موجود نہ ہو۔ اس بیماری کا تعلق ہٹنا وائرس سے بتایا گیا، خاص طور پر اینڈیز قسم سے۔ عام طور پر ہٹنا وائرس چوہوں، ان کے فضلے، پیشاب یا آلودہ ماحول سے انسانوں میں پہنچتا ہے، مگر اینڈیز قسم کو زیادہ سنجیدگی سے دیکھا جاتا ہے کیونکہ اس میں انسان سے انسان تک پھیلنے کا خدشہ بھی بیان کیا جاتا ہے۔ یہی وجہ تھی کہ ہر ملک بہت محتاط ہو گیا۔ کوئی بھی حکومت یہ خطرہ مول نہیں لینا چاہتی تھی کہ ایک جہاز کے چند مریضوں کی وجہ سے اس کے اپنے شہر خطرے میں پڑ جائیں۔ 13 مئی 2026 کو عالمی ادارہ صحت نے ایک اور تازہ رپورٹ جاری کی جس میں بتایا گیا کہ یہ معاملہ کئی ملکوں سے جڑ چکا ہے۔ کچھ مسافر اپنے اپنے ملکوں میں پہنچائے جا رہے ہیں، کچھ لوگوں کی نگرانی ہو رہی تھی، کچھ کو الگ رکھا جا رہا تھا، اور صحت کے ادارے یہ دیکھ رہے تھے کہ کہیں مزید مریض تو سامنے نہیں آ رہے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب ایک جہاز کا مسئلہ کئی ملکوں کا مسئلہ بن چکا تھا۔ جہاز پر سوار لوگ مختلف ملکوں سے تعلق رکھتے تھے، اس لیے ہر ملک اپنے شہریوں کے لیے ایک الگ منصوبہ بنا رہا تھا۔ کوئی انہیں ہسپتال لے جا رہا تھا، کوئی الگ رہائش میں رکھ رہا تھا، کوئی ٹیسٹ کر رہا تھا اور کوئی ان کی کئی ہفتوں تک نگرانی کا بندوبست کر رہا تھا۔ 15 مئی 2026 کو ایک اور اہم خبر سامنے آئی کہ آسٹریلیا کے 6 مسافر، جن میں 5 آسٹریلوی اور 1 نیوزی لینڈ کا رہنے والا شامل تھا، واپس آسٹریلیا پہنچے۔ انہیں پرتھ کے قریب ایک خاص مرکز میں کم از کم 3 ہفتوں کے لیے الگ رکھا گیا۔ ان لوگوں کے ٹیسٹ منفی آئے تھے اور روانگی سے پہلے ان میں علامات بھی نہیں تھی، مگر پھر بھی حکومت نے سخت احتیاط کی۔ وجہ یہ تھی کہ بعض اوقات ایسی بیماریوں کی علامت فوراً سامنے نہیں آتی، بلکہ کئی دن یا ہفتے بعد ظاہر ہو سکتی ہے۔ اس لیے عالمی ادارہ صحت نے طویل نگرانی کا مشورہ دیا۔ یہ سب کچھ ایک اہم بات ثابت کرتا ہے کہ جدید دنیا جتنی تیز اور جڑی ہوئی ہے، اتنی ہی کمزور بھی ہے۔ ایک جہاز، چند بیمار مسافر اور ایک نامعلوم خطرہ، اور اچانک کئی ملک حرکت میں آ جاتے ہیں۔ بندرگاہیں سوچنے لگتی ہیں، حکومتیں اجلاس کرتی ہیں، صحت کے ادارے ہدایات جاری کرتے ہیں، فوجی یا سرکاری جہاز لوگوں کو واپس لاتے ہیں، اور عوام خوف میں سوال کرنے لگتی ہے کہ آخر یہ بیماری کہاں سے آئی، کتنی خطرناک ہے، اور کیا یہ بیماری ہمارے ملک تک تو نہیں پہنچ جائے گی۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ اگر کل کسی اور جہاز پر دوبارہ ایسی بیماری سامنے آ جائے تو دنیا کیا کرے گی؟ کیا ہر ملک اپنی بندرگاہ بند کر دے گا؟ کیا بیمار لوگ سمندر میں انتظار کرتے رہیں گے؟ کیا عالمی اداروں کے پاس ایسا مضبوط نظام ہے کہ وہ ایک متاثرہ جہاز کو محفوظ طریقے سے سنبھال سکیں؟ اور کیا حکومتیں عوامی خوف اور انسانی ہمدردی کے درمیان درست توازن قائم رکھ سکیں گی؟ ایم وی ہونڈیس کا واقعہ ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ دنیا کو صرف جنگوں، میزائلوں اور سرحدی جھگڑوں سے خطرہ نہیں ہوتا۔ کبھی کبھی ایک نہ دکھائی دینے والا جراثیم، ایک بحری جہاز، چند مسافر اور چند دن پوری دنیا کو پریشان کرنے کے لیے کافی ہوتے ہیں۔ 1 اپریل کو شروع ہونے والا ایک سفر 2 مئی کو عالمی ادارہ صحت کی خبر بنا، 4 مئی کو پہلی بڑی رپورٹ سامنے آئی، 6 مئی کو بندرگاہوں اور حکومتوں کا امتحان شروع ہوا، 8 مئی کو خطرہ مزید واضح ہوا، 13 مئی کو کئی ملک اس معاملے سے جڑ گئے، اور 15 مئی کو سخت قرنطینہ نے ثابت کر دیا کہ دنیا ابھی بھی ایسی بیماریوں سے مکمل طور پر محفوظ نہیں۔ یہ جہاز صرف سمندر میں نہیں پھنسا تھا، بلکہ خوف، احتیاط، سیاست، انسانیت اور عالمی ذمہ داری کے درمیان پھنسا ہوا تھا۔ اور یہی اس کہانی کا اصل پیغام ہے کہ جب بیماری، سرحدیں اور خوف ایک ساتھ آ جائیں تو اصل طاقت شور مچانے میں نہیں، بلکہ سچ بولنے میں، وقت پر فیصلہ کرنے اور احتیاط اختیار کرنے اور انسانوں کی جان بچانے میں ہوتی ہے۔ ایم وی ہونڈیس صرف ایک بحری جہاز نہیں تھا، یہ جدید دنیا کی کمزوری کا آئینہ بن گیا۔ ایک نہ دکھائی دینے والا وائرس، چند بیمار انسان اور پوری دنیا خوف، سیاست، احتیاط اور انسانیت کے درمیان الجھ گئی۔ بندرگاہیں بند ہونے لگی، حکومتیں فیصلے کرنے لگی، اور سمندر کے بیچ پھنسے ہوئے لوگ دنیا سے صرف ایک چیز مانگ رہے تھے، اور وہ تھی زندگی۔